أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، محترم حاضرین و حاضرات، اسلام کی عمارت کو ڈھانے والے جو کام ہیں اس میں آخری جو پوائنٹ آپ کے سامنے بیان کرنا ہے وہ ہیں الاعراض عن دین اللہ تعالی لا يتعلمه ولا يعمل به، اللہ تعالی کے دین سے بے پرواہی کرنے والا جو نہ اس کو سیکھتا ہے اور نہ ہی اس پر عمل کرتا ہے، تو ایسے شخص کو بھی علماء نے کافر قرار دیا. اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا سورہ سجدہ الف لام میم سجدہ میں، ومن اظلم ممن ذکر بآیات ربہ ثم اعرض عنہا انا من المجرمین منتقمون، کہ اس سے بڑھ کر ظالم کون ہو سکتا ہے جسے اللہ تعالیٰ کی آیات کا واعظ کیا جائے پھر بھی اس نے منہ پھیر لیا، ہم بھی مجرموں سے انتقام لینے والے ہیں. تو دین اسلام سے اعراض کرنا، اس سے مراد یہ ہے کہ دین اسلام کی جو بنیادی اور عقیدے کی جو تعلیمات ہیں اس سے لا علم رہنا، جاہل رہنا، نادان رہنا. جن بنیادی عقائد اور تعلیمات سے ایک آدمی جو ہے مسلمان بنتا ہے ان سے مراد تفصیلی علم نہیں ہے اسلام کا، جو کیا ہے علماء پر اور جو دینی اور شرعی علم حاصل کرتے ہیں ان طلباء پر جو واجب ہیں وہ مراد نہیں ہے، بلکہ اسلام کا جو بنیادی عقیدہ بتایا گیا، بنیادی عبادات ہیں، بنیادی واجبات ہیں، اس کے بارے میں جاننا یہ ضروری ہے. ہر مسلمان طلب العلم فریضت علی کل مسلم کہہ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرف اشارہ کیا، دین کا بنیادی علم ہر مسلمان چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو ہر ایک پر واجب. بنیادی بات جو تفصیلی باتیں ہیں جو اختلافی مسائل ہیں وہ علماء پر، طلباء پر. تو اس سلسلے میں علماء نے بہت ساری باتیں لکھی ہیں، مختصر چند باتیں بتا کر اپنی بات کو میں ختم کروں گا. ایک مشہور عالم گزرے علامہ عبداللطیف بن عبدالرحمن رحمہ اللہ، اس مسئلے کے متعلق ان سے پوچھا گیا تو آپ نے کہا کہ جب ایمان کی اصل اگر موجود ہے، اصل ایمان ہے ہمارے پاس کسی مسلمان کے پاس، تو لوگوں میں جو ہے ایمان کبھی کم ہوتا ہے کبھی زیادہ ہوتا ہے. جب بھی نیکی کرتا ہے انسان اس کا ایمان بڑھتا ہے، بنیادی عقیدہ ہم جانتے ہیں. گناہ کرتا ہے اس کے ایمان میں کمزوری آتی ہے، لیکن اصل ایمان موجود، یہ کمی بیشی جو ہو رہی ہیں اس کی وجہ سے جو ہے وہ اسلام سے نہیں نکلے گا. آپ نے کہا اس طرح اشارہ کیا، عقیدے کی بنیادی باتیں اس کو معلوم ہیں، جو تفصیلی باتیں جو الگ سے جو علماء جاننا جس کا ضروری ہے، جس کا جاننا ہمیشہ یاد رکھنا ان مسائل کو، وہ نہیں بلکہ بنیادی جو باتیں ہیں اس کو کوئی مسلمان جانتا ہے، بنیادی عبادتوں کے بارے میں اس کو معلوم ہیں، تو وہ شخص اسلام سے خارج نہیں ہوگا. لیکن جو بالکل دین کی بنیادی باتیں، شرک کیا ہے آپ کو نہیں معلوم، عقیدہ کس کو کہتے ہیں نہیں معلوم، ارکان اسلام نہیں معلوم، ارکان ایمان نہیں معلوم، اللہ پر ایمان لانا، اللہ کے حقوق نہیں معلوم، اللہ کے نبی کے کیا حقوق ہیں، دین اسلام کے بنیادی باتیں نہیں معلوم، اس کو چھوڑ دیں، انسان نہ سیکھے نہ سمجھے اس کو حاصل نہ کرے، ایسے شخص کے بارے میں کہا گیا کہ نہ سیکھتا ہے نہ عمل کرتا ہے. زندگی کا مقصد صرف کھانا پینا ہے، بس دن اور رات صرف دنیا کے پیچھے گزار رہا ہے، اپنی زندگی، اپنی جوانی، اپنی عمر، صرف دنیاوی کاروبار، دنیاوی اسباب، دین کے بنیادی باتیں نہیں معلوم، اپنی توحید، اپنے عقیدے کی حفاظت کے سلسلے میں اس کو کوئی احساس نہیں. انہی کے بارے میں اللہ نے کہا وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، سورہ آراف میں اللہ نے کہا یقیناً ہم نے جہنم کے لیے بہت سے جن اور انسان پیدا کیے ہیں. جو اس قسم کے لوگ زندگی کا مقصد بھلا دیا انہوں، بنیادی چیزوں کو نہیں مانو، اور اللہ تعالیٰ نے سورہ طہٰ میں سخت وعید سنائی، ومن اعرض عن ذکری
فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. جو اس دنیا میں اندھا ہو کر زندگی گزارے, اللہ نے کہا جو میرے ذکر سے اعراض کریں, قرآن کو نہیں پڑھتا, اللہ کے کلام کو نہیں پڑھتا, اللہ کا ذکر نہیں کرتا, دعاؤں کا اہتمام نہیں اس کی زندگی میں, تو اللہ نے کہا جو میرے ذکر سے, میرے یاد سے رو گردانی کرے اس کی زندگی تنگ ہو جائے, اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو اندھا بنا کر اٹھائے, بینائی چھین لے گا, کیونکہ دنیا میں اندھا بن کے زندگی گزارا, جیسے چاہا ویسے زندگی گزاری, بالکل اندھا تھا, تو وہ آخرت میں اللہ و بصیرت و بصارت جو ہے اللہ تعالیٰ اس سے چھین لے گا. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ یہاں کفر اور اعراض سے مراد وہ کفر ہیں جس میں کوئی شخص جو ہیں اپنے دل اور کانوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال سے اعراض کرے, سننا بھی نہیں چاہتا, پسند بھی نہیں اسے اللہ کے نبی کی باتیں پسند نہیں, کان سے سننا بھی نہیں چاہتا اللہ کے نبی کی باتوں کو, تو ایسے لوگ مراد ہیں کہ نہ ہی اللہ کے نبی کی تصدیق کرتا ہے, نہ اللہ کے نبی کو جھٹلاتا ہے, نہ اللہ کے نبی سے دوستی کرتا ہے, نہ اللہ کے نبی سے دشمنی کرتا ہے, مقصد کیا ہے, کتاب و سنت سے بالکل دور, تو ایسا شخص مراد ہے. کوئی اسے دین معلوم ہی نہیں, معلوم کرنا بھی نہیں چاہتا, سیکھنا بھی نہیں چاہتا, دل میں وہ باتیں بسانا ہی نہیں چاہتا. اسی طرح آج دیکھ لیں جو لوگ شرک کرتے ہیں نا, شرک کی جو مختلف شکلیں ہمارے درمیان موجود ہیں معاشرے میں, سوسائٹی میں, غور کریں کتنی مختلف شرک کرنے والے ایسے لوگ ہیں, سننا بھی نہیں چاہتے توحید کی بات, اب بتانے جائیں کوئی بتانا چاہے اس کو ستاتے ہیں, اس کو مارتے ہیں, گویا ایسے ظاہر کرتے ہیں کہ وہ بڑے موحد انسان, بہت بڑا کام کر رہے ہیں توحید کا, کہ ابھی مر گئے تو جنت بغیر حساب کتاب کے وہ جنت الفردوس میں جائیں گے, ایسا ظاہر کرتے ہیں. ابھی محرم کے نام پر, کربلا کے نام پر جو کچھ کر رہے ہیں, کیا ہے یہ نعرے, یہ جھوٹے نعرے, یہ قوالیاں, یہ میوزک, نعوذ باللہ, انکار کرنا الگ چیز ہے, آج گانوں میں میوزک میں اللہ کا نام, اللہ کے نبی کا نام, اللہ کے نبی کے نواسے, کیا یہ حکم دیا گیا, نوحہ کرنے کا حکم دیا گیا, اس طرح ماتم بنانے کا حکم دیا شریعت میں, یہ محبت کی نشانی ہے, نماز چھوڑ کے کام انجام دیتے ہیں. ابھی ایک مہینہ آنے والا ہے جس میں یہ نواز رسول کے نام پر تھا, اللہ کے نبی کے نام پر بھی ہونے والا ہے, اللہ بچائے اس شر سے, صحیح توفیق دے سب کو اللہ تعالیٰ. اور اللہ نے یہ بھی کہا والذین کفروا عما انذروا معرضون, کہ کافر لوگ جس چیز سے ڈرائے جاتے ہیں منہ موڑ لیتے ہیں, کتنی ان کی ہٹ دھرمی دیکھی, تکبر ان کے اندر, حق سننا بھی نہیں چاہتے, کہنا بھی نہیں چاہتے, حق بات بتانے والوں کو الٹا مارتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں, ان کو رسوا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, غلط الزامات ان پر لگائے جاتے ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم لوگ صحیح معنوں میں جو باتیں اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی ہیں اس پر سیکھنا, اس کو سمجھنا, اس پر عمل کرنا, دوسروں تک پہنچانا ضروری ہے. اور آخری بات بتا کے ختم کروں اپنی بات کو, کہ دیکھیے اسلام کے خلاف یہ جو 10 باتیں بتائی گئیں, ضروری نہیں کہ 10 ہیں بلکہ بہت زیادہ ہیں, اسلام سے ہٹانے والی چیزیں بہت زیادہ ہیں, صرف جو بنیادی چیزیں تھیں جس پر تمام کا اتفاق ہے, دلائل کی روشنی میں جو واضح مسائل تھے اس کو اس شکل میں پیش کیا گیا آپ کے سامنے. اسی طرح دیکھیے ان میں سے کسی بھی کام کا ارتکاب اگر انسان سنجیدہ ہو کر کرے, یا مزاح میں کریں, یا کسی سے ڈر کر کرے, جو ہے یہ اسلام کے خلاف مانا جائے, سوائے یہ کہ کوئی مجبور ہو. مجبوری کیسی, اللہ نے ذکر کیا من کفر باللہ بعد ایمانہ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان, اللہ نے کہا سورہ نحل کی آیت, جو شخص اپنے ایمان کے بعد ایمان لائے, اس ایمان کے بعد اللہ کے ساتھ کفر کرے, علاوہ اس کے کہ جس پر جبر کیا جائے, زبردستی کر کے اس سے کہلوایا جا رہا ہے کفر, لیکن اللہ نے کہا اس کا دل میں ایمان ہے, دل سے مانتا ہے اللہ ہے, لیکن صرف زبان پہ اس کو دھمکی دی جا رہی موت کی یا کچھ بھی مجبور کیا جا رہا ہے اس کو, دل میں ایمان اللہ نے کہا, وہ مطمئن بالایمان, قلبہ مطمئن بالایمان, اللہ نے کہا ولکن من شرح بالکفر صدرا فعلیہم غضب من اللہ ولہم عذاب عظیم, اللہ نے کہا لیکن جو کھلے دل سے کفر کرے, دل میں بھی کفر داخل ہو گیا, دل سے بھی انکار کر رہا اللہ تعالیٰ کا, اللہ پہ بھروسہ ہی نہیں, اس کو اسلام سچا دین ہے اس کو بھروسہ نہیں, دل میں بھی نفرت آ جائے
یہ مجبوری اللہ کے پاس جو ہے قابل قبول نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، جن باتوں پر عمل کرنا ضروری ہے اللہ عمل کی سعادت نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں زندہ رکھے حالت ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں ہو۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔